السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی محبت پانے کی دعا. اللہم انی اسألوکا حبکا وحب من یحبکا والعمل الذی یبلغنی حبک. اے اللہ، میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں اور اس شخص کی بھی محبت جو تجھ سے محبت کرتا ہے، اور ایسا عمل چاہتا ہوں جو مجھے تیری محبت تک پہنچا دے. سخت مشکل کی دعا. اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. یا اللہ، کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور تو جب چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے. بہت خوبصورت دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگتے تھے. اللہم اجعلنی لک شاکرا لک ذاکرا لک راہبا لک متواعا الیک مخبتا او منیبا. اے اللہ، مجھے تو اپنا شکر گزار، اپنا یاد کرنے والا اور اپنے سے ڈرنے والا بنا، اپنا اطاعت گزار، اپنی طرف گڑگڑانے والا یا دل لگانے والا بنا. ایک عظیم دعا. اللہم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا یوم القیامہ انک علی کل شیء قدیر. اے اللہ، موت سے پہلے ہماری مغفرت فرما، اور موت کے وقت ہم پر رحم فرما، اور موت کے بعد ہمیں عذاب نہ دینا، قیامت کے روز ہمارا حساب نہ لینا. بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے.